بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ خدمت کا سب سے زیادہ حقدار کون؟ ایک شخص دربار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون ہے جس کے ساتھ میں اچھا سلوک کروں، یعنی خدمت کروں؟ تو فرمایا، وہ تیری ماں ہے۔ عرض کیا، اس کے بعد کون ہے؟ فرمایا، وہ تیری ماں ہے۔ عرض کیا، اس کے بعد کون ہے؟ فرمایا، وہ تیری ماں ہے۔ اس نے چوتھی بار عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے بعد کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ تیرا باپ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔